बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपके पेश खिदमत है डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। अपने पिछले व्लॉग के अंदर हमने ज़िक्र किया तारीख़ी पस मंज़र का जो ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात के हवाले से हैं, और हमने ये भी ज़िक्र किया कि क्या अमेरिका कभी माज़ी में और हाल के अंदर इस काबिल है कि वो ईरान के बर्ताव को तब्दील कर पाए। मेरा इसका जवाब जो था वो नफ़ी के अंदर था। और अब हम बात कर लेते हैं आज कि अमेरिका के जब टॉप डिप्लोमेट यानी सेक्रेटरी ब्लिंकन से ये पूछा गया कि आपके ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं ईरान के साथ, और कैदियों के मामले में काफ़ी बेहतरी नज़र आ रही है, और क्या न्यूक्लियर वेपन की हवाले से भी ईरान के साथ कोई डील होने जा रही है, जो कि अमेरिका का जो इंफॉर्मेशन का जो आउटलेट है, न्यूज़ आउटलेट है, उसने इस हवाले से बात की। तो उनका कहना था कि इस तरह की कोई ख़बर नहीं, अलबत्ता कैदियों के मामले में जो ईरान का बर्ताव है वो काफ़ी खुशाइन है, लेकिन बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें अमेरिका की पॉलिसी वही पुरानी पॉलिसी यानी पॉलिसी ऑफ डिटरेंस। क्या अमेरिका ने ये जो जवाब दिया, या सेक्रेटरी ब्लिंकन ने जो जवाब दिया, क्या वो कांग्रेस के अंडर प्रेशर दिया, चूँकि कांग्रेस के अंदर रिपब्लिकन्स भी अच्छी तादाद में है, अगला साल इलेक्शन का साल है, और इलेक्टोरल गेंस के लिए कभी भी वो इजरायली लॉबी को नाराज़ नहीं करेंगे। बिकॉज़ ईरान और सऊदी अरब का जब रिप्रोचमा हुआ तो बहुत सारी तनकीद विद इन इसराइल ये उठी कि इसराइल की जो पॉलिसी है इस हवाले से वो नाकाम नज़र आती है। बहरहाल, और क्या टेंशन्स हैं जो कि इस वक्त रुकावट हैं अमेरिका और ईरान के ताल्लुकात के दरमियान में। तो सबसे पहले न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन का मसला है। अमेरिकन साइंटिस्ट ये कहते हुए आपको नज़र आते हैं कि ईरान ने अगर अपनी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है इलाज के लिए और बिजली की पैदावार के लिए, तो वो इस स्टेज पर आ गए हैं कि वो वेपन को बना सकते हैं। लेकिन ईरानियंस इस दावे को रद्द करते हुए नज़र आते हैं। और अब मामला ये है कि जो JCPOA का जो कामयाब मुआहदा हुआ था प्रेसिडेंट ओबामा के वक्त में ईरानी हुकूमत के साथ, जिसमें यूरोपियन ममालिक भी इसके अंदर शामिल थे, वो मुआहदा एक किस्म की कामयाबी थी और विन विन सिचुएशन थी, जिसमें जो ईरान के ऊपर पाबंदियां थीं उसको ईज़ करना उसमें मकसूद था। बहरहाल, एक मसला अपनी जगह पे न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन का, कम अज़ कम अमेरिका के एंड के ऊपर। दूसरा मसला अमेरिकन हमेशा ह्यूमन राइट्स के हवाले से उठाते हैं ईरान में, और ये इसको हम कहते हैं अमेरिका की जो लिबरल एजेंडा है, जो आइडियल इंटरेस्ट है, उसका हिस्सा है। अलबत्ता ये शोकेस इंटरेस्ट आप इसे कह सकते हैं। यानी दुनिया में बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे ह्यूमन राइट्स इश्यूज़ हैं, लेकिन अमेरिका वहाँ पे आपको इस हवाले से अपनी तेज़ व तंद पॉलिसी के साथ सामने नहीं आता। मिसाल के तौर पे कश्मीर का मामला है, फ़लस्तीन का मामला है, और बहुत सारे इश्यूज़ हैं। लेकिन चाइना में सिंकियांग का मसला हो, या फिर ईरान के अंदर मामला हो औरतों के हिजाब रो का, तो उसमें अमेरिका पेश नज़र आता है इस हवाले से। और माजी में भी जो वेलवेट रेवोल्यूशन था उस हवाले से भी अमेरिकन हैंड शामिल था, ये कहना है ईरानियन अथॉरिटीज़ का। तीसरा मसला ईरानियन फ्रीज़ एसेट्स का है। मैंने पिछले व्लॉग में भी जिक्र किया कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं ईरानियन, वो फ्रीज़ हुए हैं अमेरिका में, यूरोप में, फार ईस्ट एशिया में। और यहाँ तक कि जो ईरान ने बिजली की पैदावार के लिए इराक़ को गैस दी भी थी, उसकी पेमेंट भी नहीं हो पा रही थी, और बाद में एक मुआहदे के तहत तकरीबन 2 से 4 बिलियन डॉलर्स वो उसको रिलीज़ होना शुरू हुए ईरान को। ये जो कैदियों का मामला है जिसके ऊपर किसी हद तक एग्रीमेंट हुआ है, उसके बदले में कहा यह जा रहा है कि 6 बिलियन डॉलर्स के जो एसेट्स है ईरान के साउथ कोरिया के अंदर, उन्हें डी फ्रीज़ किया जा रहा है, और वो ह्यूमनिटेरियन पर्पस के लिए ईरान उसे इस्तेमाल कर सकता है। उसके अलावा जो ईरानियन जो सपोर्ट है आज़ादी की तहरीकों को, ये ईरान का कहना है, और अमेरिकन की नज़र में वो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं जो कि मिडल ईस्ट के अंदर बरसरे पैकार हैं, जिसमें हमास आ जाती है, जिसमें हिजबुल्लाह आती है। ये भी एक इरिटेंट पॉइंट है दोनों ममालिक के दरमियान में। इसके अलावा जो जो कैदी हैं अमेरिकन, जो नेशनल्स हैं, जो इस वक्त पाबंद सलासल हैं, जिन्हें हाउस के अंदर इम्प्रिजन किया जा रहा है या नज़रबंद किया जा रहा है, उसकी भी कंप्लीट आज़ादी की डिमांड कर रहा है इस वक्त अमेरिका। और आखिरी बात जो है अनफ्रीजिंग एसेट्स हैं ईरान के, उस पे ईरान का मौक़िफ़ ये है कि ये चूँकि उनके एसेट्स हैं और ये मुनसिफ़ाना तरीका नहीं है कि आप उनके एसेट्स को दबा के रखें। अब इसमें US स्ट्रेटजी क्या है ईरान के हवाले से? सेक्रेटरी ब्लिंकन का कहना है कि DPD यानी डिटरेंस, प्रेशर, डिप्लोमेसी, यानी कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी। और अमेरिका की तारीख़ में अगर आप उठा के देखें
کہ جب بھی وہ مسلم ممالک کے ساتھ ڈیل کرتا ہے تو کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی کے ساتھ ڈیل کرتا ہے۔ اور کہا یہ جاتا ہے، بلکہ ہمارے مرحوم استاد ڈاکٹر طاہر امین صاحب فرماتے تھے کہ امریکن پالیسی جو پاور بیسڈ پالیسی ہے مسلم ورلڈ کی طرف، وہ متاثر ہے ٹوائن بھی کی اس فلسفے کے ساتھ کہ مسلمس بیسٹ رسپونڈ ٹو پاور، اور یہی پھر ان کے شاگرد کلیش آف سویلائزیشن کے اندر سیمل پی ہنٹنگٹن کہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو ڈپلومیسی ہے اور پریشر ہے اور ڈیٹیرنس کی جو پالیسی ہے، یہ آپ کو امریکہ کی خود پاکستان کے کیس کے اندر بھی نظر آتی ہے، افغانستان کے کیس کے اندر بھی نظر آتی ہے۔ تو اس کا جواب جو ایرانینس کی جو اسٹریٹجی مجھے سمجھ آتی ہے وہ CDD ہے، یعنی کنٹیننگ پریشر بائی ڈیٹیرنس اینڈ ڈپلومیسی۔ اب ڈیٹیرنس ایرانینس کیسے قائم کرتے ہیں، یہ دس از ویری انٹرسٹنگ کوشچن، کیونکہ امریکہ کے پاس تو کیپیبلٹی ہے، دنیا کی سب سے زیادہ تکڑی فوج ہے اور ملٹری مشین بڑی ایڈوانسڈ فارم کی ہے۔ ایران کے پاس کیا ہے؟ ایران کے جو اسٹریٹجک تعلقات اس وقت بن پائے ہیں چائنا کے ساتھ، اور اس کی جو اسٹریٹجک کوآپریشن ہے رشیا کے ساتھ، اور پھر وہ جو ملٹری ویپنری سسٹم ڈیولپ کر رہے ہیں، جس سے واٹر ٹو ایئر سرفیس میزائل سسٹم جو انہوں نے ذوالفقار نامی ڈیولپ کیا ہوا ہے، اور میزائلز کی ایک رینج ڈیولپ کی ہوئی ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ وہ ہیں جس کے ذریعے سے ایران جو ہے، اور پھر اپنے سیاسی اثر و رسوخ کے ذریعے سے اور پراکسی وارز کے ذریعے سے، میں سمجھتا ہوں کہ ایران نے امریکہ کو ایک قسم کی امریکہ کے حوالے سے ڈیٹیرنس کی پالیسی کو جاری رکھا ہوا ہے۔ اب جو ریسنٹ ٹینشن ہے بٹوین ایران اینڈ امریکہ، یہ اس کی شروعات 2018 سے ہمیں نظر آتی ہے، جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو JCPO کا جو معاہدہ تھا اس کو کینسل کر دیا تھا، اور اس JCPO کے معاہدے کے مطابق ایران نے پیسفل پرپزز کے لیے نیوکلیر ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا تھا، اور اس کے بدلے میں ایران کے خلاف جو سیکشنز تھے اس کو ایز کرنا مقصود تھا۔ اب اس حوالے سے جب جو بائیڈن صاحب تشریف لائے اور انہوں نے الیکشنز کے اندر یہ کہا کہ جب وہ پاور میں آئیں گے تو اس معاہدے کو ریوائیو کریں گے، لہٰذا دسمبر 2021 کے اندر جب وہ پاور کے اندر آئے، بلکہ 2021 ارلی 2021 کے اندر، تو انہوں نے کئی اٹیمپٹس کیے، کہا یہ جا رہا ہے کئی نیگوسیشنز ہوئی اس حوالے سے، لیکن وہ نیگوسیشنز کارگر ثابت نہیں ہوئی، اور ان کے ثابت نہ ہونے کی وجوہات بہت ساری میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ لیکن اگلا جو اس کا سوال ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ کیا اگر خدا نخواستہ ٹینشن برقرار رہتی ہے امریکہ اور ایران کے درمیان میں، تو اس صورت میں ہمارے خطے کے اوپر کیا اثرات ہوں گے؟ اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ ہمارا جو خطہ ہے وہ ریلیٹیولی اس وقت پرامن ہوتا چلا جا رہا ہے۔ افغانستان میں کثیر جہتی طور کے اوپر مشاورت جاری ہے، جس میں کئی ممالک مل کر افغانستان کے مسئلے کو حل کرنا چاہ رہے ہیں، اسے اسٹیبلائز کرنا چاہ رہے ہیں، اور وہاں سے جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے اس کے اوپر بھی بات چیت چل رہی ہے، جیسے پاکستان، ایران، سینٹرل ایشین نیشن، چائنا اس حوالے سے آپ کو سرگرم نظر آتے ہیں۔ دوسری طرف سعودی عرب اور ایران کا ریپروچما، یہ بھی بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ تھی، جو خطے کے اندر ایک ٹینشن تھی اور ایک سینس آف انسیکیورٹی تھی، وہ کم از کم ہوئی ہے، اور خطے کے باقی ممالک کو بھی اس سے فائدہ پہنچا ہے، تو خطے کی امن میں اضافہ ہوا ہے، اور پھر اس کا اثر آپ کو یمن کی وار کے اندر نظر آتا ہے، جہاں پہ حوثی اور جو اپوزٹ فیکشن تھا ان کے درمیان میں بات چیت نظر آئی، اور اس بھی امن کا وہاں بھی چانسز ابھرتے ہوئے نظر آئے۔ پھر اس کے علاوہ سعودی عرب کے اندر ریفارمز آپ کو نظر آتے ہیں، جس سے سعودی عرب کی جو بیہیویئر ایکسٹرنل بیہیویئر ہے اس کے اندر بہت مثبت تبدیلیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ دوسری طرف ایران کی طرف سے بھی مثبت تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں خطے کے حوالے سے، اور پھر ایک جو بہتر حالات بن پا رہے ہیں اس وقت عراق کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں، اور آپ کو سیریا کے اندر نظر آ رہے ہیں۔ تو اگر آپ اوورآل خطے کی صورتحال دیکھیں تو اس کے اندر آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے ویسٹ ایشیا کے اندر۔ خدا نخواستہ اگر یہ معاملہ بگڑ جاتا ہے تعلقات کا، تو ایک دفعہ پھر خطے کے اندر ٹینشن انکریز ہوگی، اور اسرائیل کا خیال یہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ناکامی اگر اس خطے کے اندر ہم آہنگی پیدا ہو جاتی ہے خطے کے باقی ممالک کے اندر، اس صورت میں ایران اگلا ٹارگیٹ کرے گا اسرائیل کو، اور اسرائیلی سیکیورٹی کو اس حوالے سے خطرہ لاحق ہے۔ یہ اسرائیل کا پرسپیکٹو ہو سکتا ہے۔ جو میرے یہ خیال میں یہ ہے کہ US کی جو انگیجمنٹ ہے اس وقت، ایک طرف یوکرین کی وار کے طرف، اور دوسری طرف ساؤتھ چائنا واٹر کی طرف، اور تیسری طرف تائیوان کے ایشو کی طرف، اور پھر ایک ملٹی لیٹرل جو دنیا ہے وہ ابھر کے سامنے آ رہی ہے، ڈفرینٹ سینٹرز آف پاورس ایمرج کر رہے ہیں، تو امریکہ کی وہ کیپیبلٹی اس وقت نہیں ہے جو کولڈ وار کے دوران تھی، یا 20th سینچری کے اندر تھی، اور اب 21st سینچری کے اندر وہ ممکن نہیں ہے۔
تو لہٰذا امریکہ کے پاس بھی بیسٹ آپشن یہ ہے کہ اپنے مفادات کے حصول کے لیے وہ ایران جیسے ممالک کے ساتھ اپنی کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کریں، ایگزیکٹلی اسی طرح سے جس طرح سے پریزیڈنٹ اوباما نے کہا تھا کہ کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کے ساتھ ہم اپنے تعلقات کو ایران کے ساتھ بحال کرنا چاہتے ہیں، اور ٹیکنیکل انگیجمنٹ کی ضرورت ہے چائنا کے ساتھ، اور روس کے معاملے کے اوپر بھی میں سمجھتا ہوں کہ یوکرین کی وار کو میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت کے ذریعے، ڈپلومیسی کے ذریعے، انٹرنیشنل فورم کے ذریعے اس کو حل کرنا بہتر ہوگا، تاکہ دنیا کے اندر اکانومی جو ہے وہ بہتر صورت اختیار کرے، ادروائز سب کے لیے سیریس پرابلم ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔